کرونا وائرس کی ہلاکت خیزی کے باوجود امریکہ میں موجود پاکستانی افراد ضرورت مند امریکی شہریوں کی امداد میں پیش ہیں۔ دیکھیے میری لینڈ سے فضل خالق کی یہ رپورٹ۔ کرونا وائرس دنیا بھر میں سب سے زیادہ نقصان امریکی شہریوں کو پہنچا رہا ہے، لیکن مشکل کی اس گھڑی میں پاکستانی نژاد شخصیات ضرورت مند امریکیوں کی امداد میں پیش ہیں۔ پاکستانی نژاد امریکی بزنس ٹائیکون طاہر جاوید کی جانب سے انفرادی طور پر ضرورت مند امریکی شہریوں میں امدادی اشیاء کی تقسیم کی گئی، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا، آج یہاں پہ ہم اکٹھے ہوئے تھے ہیوسٹن کے اندر فوڈ اور کلینک سٹف کی ڈرائیو کے لیے، تو تقریباً 1000 سے اوپر فیملیز کو ہم نے ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں اور ابھی بھی لوگ آ رہے ہیں، اور کانگریس وومن شیلا جیکسن لی نے ہمیں جوائن کیا جو میرے بالکل پیچھے کھڑی بھی ہیں، اور کونسل جنرل ابرار ہاشمی صاحب نے جوائن کیا ہمیں۔ تو دس از گوئنگ آن ٹوڈے، انشاءاللہ اس طرح کی چیزیں ہم ٹائم پورے جب تک یہ پینڈیمک چل رہا ہے یہ کرتے رہیں گے اور نیڈی لوگوں کی ہیلپ کرتے رہیں گے۔ امریکی خاتون رکن کانگریس شیلا جیکسن لی نے طاہر جاوید اور پاکستانی کونسل جنرل ابرار ہاشمی کو امدادی مہم شروع کرنے پر خراج تحسین پیش کیا اور کہا، As the chair of the Pakistan caucus, I think it is important to see communities working together. This is a pandemic. It is reaching across the oceans, across boundaries, and it's going to be a long journey. I thank Council General for receiving my call, reaching out to the Pakistani American community, but more importantly the Pakistani American community in Houston, Texas. Here we are working together, as we have done with the United States and Pakistan on many issues. Very generous words. I must say these are very extraordinary times for all of us around the globe, and we are grappling with this situation. All the developed nations and those who are developing like ours, we are all grappling with this extraordinary situation which has been created around by COVID-19, and I'm thankful to the community's call, and especially Mr. Tahir Javed and many other organizations and community leaders who have come forward not only to help the community where they live in their adopted countries but back home as well. طاہر جاوید نے واضح کیا کہ یہ امدادی ڈرائیو آئندہ بھی جاری رہے گی۔ فضل خالق، 10 ٹی وی، میری لینڈ۔